দোয়ে জহুরি ইমাম জামান আলাইহিস সালাম। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আল্লাহুম্মা কুন্নি ওয়ালিয়াকাল হুজ্জাত ইবনুল হাসান আলাইহিস সালাম, সালাওয়াতুক আলাইহি ওয়া আলা আবাইহি ফি হাযিহিস সাআত ওয়া ফি কুল্লি সাআত মিন সাতালাইল ওয়ান নাহার ওয়ালিয়্যাম ওয়া হাফিজাম ওয়া কায়িদাম ওয়া নাসরাম ওয়া দলীলাম ওয়া আইনা আতা তুসকিনাহু যাকাতান ওয়া তামাত্তিয়াহু ফিহা ওয়া তাবীলা। ইয়া মুকাল্লিবাল কুলুব সাব্বিত কুলুবানা আলা দীনিক বিহাক্কি দামিল মাসলুম। اللهم افعل بنا ما انت احل ولا تفعل بنا ما نحن احل. اللهم صل على محمد وعلى محمد بار الها واسطه محمد اهل بيتا مجلس عزا قبول منظور فرما. چھویں امام دا فرمان ہے چھویں گھنٹیاں جو کوئی ایسا ویلاوندا ہے جڑا قبولیت تا ویلاوندا ہے سارے آمین باواز بلند اکھو. مالک اللہ بیماراں نو صحت کاملہ عطا فرما. مالک اللہ میرا حنان و منان اللہ یا حیو یا قیوم اللہ واسطہ محمد اہل بیت بے روزگاراں امام رضا بادشاہ دے خزانے چوں رزق کثیر عطا فرما. مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت میرا علی و محمد دا بھی خالق اللہ جڑے ہاتھ اس پاک صفے عزا چٹن مالک نے ہتھاں نو کسے دا محتاج نہ کرے. نہایت واجب الاحترام جناب الطاف پٹواری صاحب دی پرخلوص محنت سیدہ کونین قبول و منظور فرما. جتنے بھی حاضرین مجلس بیٹھے ہیں بابا مظفر شاہ جی جعفری صاحب اور جنہ دے نام مینوں نہیں آندے مالک سب دی زندگی دراز فرما. بابے ریاض شاہ صاحب دی زندگی دراز فرما. مالک اللہ واسطہ محمد اہل بیت سارے آمین باواز بلند آکھیا ہے. مالک 1400 سال گزر گئی ہے گزر جانی ہے. وکھاؤ ویلا وکھاؤ دن قرآن دی شاہی ہوئے ساڑھے بار میں آقا دی بادشاہی ہوئے. مالک اللہ سارے حقیقی وارث حجت خدا قائم آل محمد ظہور جلد جلد فرما. ایک ایسی صلوات پڑھیں کہ ہماری دعائیں مستجاب ہو جائیں. بانی صفی آزاد وسط سے تو سلامتی دی خاطر واواز بلند صلوات پڑھو. ایک ایسی صلوات پڑھو کہ اس مجلس حسین دا صدقہ ذکر دا صدقہ توڑے میرے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جان. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. اگر اچھی صلوات ہے کہ ڈھیلی جی صلوات پڑھو. اگر تکلیف نہ سمجھو تو ایک ایسی صلوات پڑھو کہ امام رضا بادشاہ دا حرم یاد آ جائے. اجازت ہے چند گزارشات. دل میں ہو بغض فاطمہ زبان پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ. بسم اللہ بالکل مختصر پڑھنا ہے زیادہ نہیں پڑھنا. بس اتنے آنا واجب بھائی وعدہ وفا ہو گیا حکم دی تعمیل ہو گئی. بڑی دیر بعد تواڈے مومنین دے چہریاں دی زیارت ہوئی. دل میں ہو بغض فاطمہ زبان پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ. ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی. ہاتھ لے رہے گا یہ ہاں سلامت ہے جی ملک جی جی بادشاہ نہ ہاتھاں دی جی لازم بھائی جی بھائی جی خیر ہوئے بادشاہ نہ ہاتھاں دی خیر ہوئے خیر ہوئے جی امام زمانہ سلامت رکھے جعفری صاحب جی خیر ہوئے جی. دل میں ہو بغض فاطمہ زبان پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ. ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی. صحیح ہے تسا واہ واہ بڑی سونی کی تھی. اگر تسی رسپانسبلٹی لیندے ہو ذمہ داری لیندے ہو تو دو لنا میں ہور پڑھ دا کیونکہ پچھلے سر ہلائے کہ تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا. زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے. اے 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 جی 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 بادشاہ جی جی خیر ہوئے جی لکھ بھری جی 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 لکھ بھری جی جی لکھ بھری لکھ بھری جی امام زمانہ سلامت رکھے. تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا
जहरा तेरे दुश्मन की ये थोड़ी सी सजा है। चलो तुसा आखे मजलिस मुकम्मल पढ़नी है, चार लेना तुहाड़ी नजर पिछले नु छुट्टी के महशर में मरीदों से ये उस्ताद कहेंगे हम खुद हैं परेशान, तुम्हें अपनी पड़ी है, जाए तो किधर जाए, हक छीना था जिसका दरवाजा जन्नत पे वही बीबी खड़ी है। ओ जी बादशाह जी, मलिक जी जी जी, खैर हो जाए, इमाम जमाना सलामत रखे, ए हाल सलामत रहे जी, खैर हुए मलिक जी, खैर हुए सही ज्यादा, इमाम जमाना सलामत रखे, इन्ह हाथों की खैर हुए। तुसी वाहवाही एडी सोहनी कीती है, तुसी हाथी साइयां दे जिक्र जेडे सोने चुके, मेरा दिल है खुदा गवाह है, तुसी दाद मेनू देती है, सलाम अली मौलादा हो गए। बादशाह के उठा के हाथ जो देना सलामी भूल जाता है, वो बंदा जात के अंदर की खामी भूल जाता है। अली तो रिस्क दुनिया में बराबर बांट देता है, हलाली याद रखता है, हरामी भूल जाता है। जी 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 मलिक जी, हाल सलामत है सैयदा, के आपकी सलामत है, इमाम जमाना सलामत है, ये हाल सलामत रहे जड़े हाथ चादा की खैरात है सुठ। पाक सैयदा किसे दा मोहताज ना करे, आले मोहम्मद अपनी पनाह च रखे। चार लेना होर पढ़ा, माजिद भाई अच्छा ठीक जी, ठीक अच्छा जी, ठीक है जनाब जी जी बिस्मिल, अच्छा जी चलो चलो जी ठीक, अच्छा जी अच्छा अच्छा सरकार लड़ते क्यों जनाब, बढ़ते बढ़ते जी, अच्छा जी पढ़ने लगे जनाब, कि जब भी लब खोले हैं जहरा तेरी मदहत के लिए, यूं लगा बैठा हूं कुरान की तलावत के लिए। अगर सियालकोट से लैना तो मोल लेना पड़ना, फिर दुनिया के कोने कोने जिथे पढ़िया एवं ही पढ़िया। जब भी लब खोले हैं जहरा तेरी मदहत के लिए, यूं लगा बैठा हूं कुरान की तलावत के लिए। जिन जमीनों पे कदम रखे थे तूने ए बीबी, वो जमीनें भी उठा ली गई जन्नत के लिए। मैं सदके जावे ना हथां दी खैर होए, ओए होए होए। जिन जमीनों पे कदम रखे थे, खैर होए नाजम भाई, जिन जमीनों पे कदम रखे थे तूने ए बीबी, चल दो लेना तेरी नजर कर दे, तुम ही नारा एडा सोना मारे कि तुम ही दुनिया ते छा गए हैं, कि तुम्हारी जहनी नफासत की दा देते हैं, तुम्हारे प्यार उल्फत की दा देते हैं। जब ही लगाते हो नारा तो अशमल मलकू, तुम्हारी मां की शराफत की दा देते हैं। हाथ उठा है चार लेना पढ़ा सैयद, पढ़ा लेना, के महदी नहीं बात निराली सी बताए। ना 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 ना, ना। गिरते हैं मर्ज मवालिज नहीं गिरता, जो हाथ अली पाक के नारे पे है उठता था, जिंदगी उस हाथ पे फालिज नहीं गिरता। आए आए जी जी बिस्मिल्लाह, सारे बोलो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाकबातुल मुत्तकीन वल जन्नतुल मुअहिदीन बिदात बाबा जिबन सलावा ويتم الله به مسكينا ويتيما واسيرا بابا زبن الصلوات पूरा पाकिस्तान मेरे सामने बैठा है नहायत वाजिब एहतराम साहिवाल तो बाबा सैयद मजहर शाह साहब इमाम जमाना अलैह सलाम तो सलामत रखे। मैं खुतबे दोबारा भाई छोड़ के कोई तीन चार कसीदे पढ़ना चाह रहा पहला कसीदा मैं सैयदा दे हवाले नाल कसीदा नहीं तबलीग है और अज टोलन चाल च कसीदा जहान च ना पढ़ा तो फिर कितने पढ़ा फातिमा मुस्तफा की जुबा है फातिमा मुस्तफा की आपकी सर खैर हो तुझे कर ही जाओ फातिमा मुस्तफा की मौला दे बेहतरीन जाकिर तशरीफ फरमाए मौला इन्हें सब नु सलामत रखे। कुरान पढ़ाऊं बाबा कुरान पढ़ाऊं फातिमा मुस्तफा की सुबह है फातिमा मुस्तफा की सुबह है अगली लाइन तो पता चल जाना इसके कितने अशार पढ़ने हैं फातिमा मुस्तफा की सुबह है ओए होए जिसके सच पे खड़ा किबरिया है हाय हाय ओए होए माजद भाई हाँ सलामत रहे फातिमा मुस्तफा की जिसके सच पे खड़ा किबरिया है इसको झुठला दे जो बेहया है उन्हें से एक शेर भी नहीं छोड़ना फातिमा मुस्तफा की सुबह है फातिमा की बनी है गवाही जिसके बायस खुदा की है शाही जिस मुसलमान से हो ये खफा तो उससे बेहतर तो है ये ईसाई दिल के जहनों में ईसा खुदा है वो जहन फातिमा को झुका है हाय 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 फातिमा में छुपा लैला है ओए होए खैर होए जब ओए होए होए मैं बावजू खड़ा है सलमे अब्बास की कसम अशेर वास्ते कसीदा शुरू किया और ऐथे बोलना वाजब नहीं औजब है
لوگ سمجھتے ہیں پتہ نہیں سیدہ اقبال کے لیے دربار گئی تھی. آؤ سیالکوٹ دے عظیم اجتماع منظر میں دی دسے کہ بی بی کس مقصد کے لیے دربار گئی تھی. عصمت سیدہ پڑھیں سر اٹھاؤ حلالی جس کے صدقے میں ہے یہ خدائی. اوے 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 وہ فدک لے لے بس یوں ہے آئی جل کے چہروں پہ لعنت لکھی ہے ان کی صورت ہمیں ہے دکھائی. اے ہائے یہ بات ہے یہ معیار ہے سیالکوٹ کا. اوے ہائے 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 خیر ہو امام زمانہ سلامت رکھے. خدا گواہ میں حق پڑھیا مینو سلم عباس کی قسم میں حق پڑھیا. اگلی لائن تے بولنا واجب ہے گل تے اگلی ہے جس مقصد واسطے قصیدہ شروع کیتا ہے جس کے صدقے میں ہے یہ خدائی ہو وہ فدک لے لے بس یوں ہے آئی جل کے چہروں پہ لعنت لکھی ہے ان کی صورت ہمیں ہے دکھائی. کفر لس لس میں جس کی بھرا ہے فاطمہ سے گواہ پوچھتا ہے. جی بادشاہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حاضری. میں پہلے شیر دی آخری لائن نہیں پڑھی لیکن تسی اٹھو اٹھ کے ایتھے نعرہ ماں ایتھے کھڑو میں آخری لائن پڑھدا سر اٹھاؤ حلالی. کفر لس لس میں جس کی بھرا ہے فاطمہ سے گواہ پوچھتا ہے جس کا شوہر خدا کا گواہ ہے. زبان ہے امام زمان جی بہت شکریہ جی. ہے ہی مجلس حسین ہے ہی جنت. اے قصیدہ میں اپنی مرضی نال پڑھیا سی. اے اگلا قصیدہ بہت حکم ہے اس دے بھی دو اشعار میں چھوڑ دیتے ہیں پھر مولا زندگی رکھی اگر زیارتاں ہو گئیں تو پھر میں انشاءاللہ قصیدہ کمپلیٹ کر دواں گا تاکہ میں اپنی ٹائم دے اندر اپنی ڈیوٹی نوکری کمپلیٹ کر لواں. قصیدہ پڑھ لگا جناب فاطمہ بنت اسد دا لیکن قبلہ ایسے نہیں پڑھنا میں نے چار لائنیں پڑھ کے چیک کروں گا کون کون عظمت جناب فاطمہ بنت اسد سننے کے موڈ میں بیٹھا ہے. پیر مظفر بادشاہ دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا سدرہ کی سلطنت کو سہل میں بچھا لیا مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا. اوئے ہوئے ہوئے کیڑا شیعہ جدا ہاتھ تھلے رہ گئے. مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا. پڑھیے قصیدہ جناب فاطمہ بنت اسد. پڑھوں قصیدہ کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے. میرا چھوٹا بھائی عمران کاظمی تشریف لائے تو پھر قصیدہ پڑھ دیں. جناب قبلالی نقی کانگ صاحب جناب مولا دے بزرگ ذاکر جناب عمران کاظمی صاحب تین مولا دے ذاکر کٹھے ہو گئے ہن شارٹ کر لینا چاہیے.
بسم اللہ کر ایتھے صدقے جاواں تو کنیاں کو منتا دیڑیاں نے اچھا بسم اللہ کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے انج انج کیتا ہے تو میرا ہاں ڈکسی کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے اے بنت اسد تو نے توحید دکھائی ہے شیر تیری نظر بی بی علی بادشاہ ایک منٹ ذرا بی بی علی بادشاہ نو چاہ کے ہتھاں تے چاہ کے بی بی اللہ دا شکر ادا کیتا ہے بی بی اللہ رب العزت پاس لے کے کیڑی گل کیتی ائی خالق کا کارو جتلا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے ہمارا بادشاہ جی میں صدقے جاواں نا ہتھاں دی صدقے جاواں نا ہتھاں دی جی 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 لکھ واری بابا ایک ہزار مرتبہ کہ ایک ہزار مرتبہ پڑھو صدقے جاواں بی بی اللہ رب العزت ایسے لیں دو ہاتھ اٹھا کے بولو بولو علی را علی کالندہ آئے ہائے ہائے مولا آپ کو بھی آپ کی سلامتی بابا جی آپ کی دعائیں سب کے جاؤ نہیں مارن دے نارا مار لے مار لے مار لے نارا اللہ نو سلام کر کے مار لے نارا مینو اس ایزرا سونے آئے مینو اس علم عباس دی قسم گونگا نہیں گونگا ہوئے جنو علی بات سا دا نام پچتا نہیں ہاں ہاں صدقے جاواں ملک صاحب یورپ تو لے کے پاکستان تک سائیاں کوئی مجمع ایسا متھا ہی نہیں لایا کہ ناظم بھائی اگلیاں دو لینا پڑیاں تے بندے انج نہیں کیتا ہوئے سر اٹھاؤ حلال بی بی اللہ دا شکر دا کر کیڑی گل کیتی ائی خالق کا کارو جتلا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے عمران کاظمی جی ماں پتر دی محبت دسن لگا بی بی علی بات سانو چاہ کے سینے نہ لا کے جڑی گل کیتی ماجد بھائی توجہ کرے جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں سبحان اللہ جی چاہے تجھے دیکھوں میرا لے ویکھی جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے جی چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جائے عین اللہ سے لینو لے میری نیند چرائی ہے عین اللہ سے لینو نارا اٹھ مار حیدری
ਹੁਣ ਮੂਵ ਇਟ ਮੂਵ ਇਟ ਇੱਥੇ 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 ਖਲੋ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਇਹ ਕਾਪੀ ਬੰਦੀ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਕਾਸ਼ ਮੇਰੇ ਪਰ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਸਿਆਲਕੋਟ ਚ ਪਰਵਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਅਸਮਤ ਜਨਾਬੇ ਫਾਤਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਸਦ ਪੜਦਾ ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਹਲਾਲ ਅਸਮਤ ਜਨਾਬੇ ਫਾਤਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਸਦ ਪਾਕ ਪੜਿਆ ਆਹ ਗੋਸ਼ੇ ਤਾਹਰਤ ਮੇ ਤੇਰੀ ਯੇ ਕੈਸਾ ਵਲੀ ਆਇਆ ਵਾਜਿਬ ਹੋਵੇ ਸਜਦੇ ਉਦੇ ਜਿਸ ਜਾਬੇ ਅਲੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਏ ਹੋਏ ਆਪ ਕੀ ਸਲਾਮਤੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਨਾ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਏ ਆਹ ਗੋਸ਼ੇ ਤਾਹਰਤ ਮੇ ਤੇਰੀ ਯੇ ਕੈਸਾ ਵਲੀ ਆਇਆ ਵਾਜਿਬ ਹੋਏ ਸਜਦੇ ਉਦੇ ਜਿਸ ਜਾਪੇ ਅਲੀ ਆਇਆ ਇਹਰਾਮ ਜੋ ਬਾਂਦੇ ਹੈ ਤਵਾਫ ਜੋ ਜਾਰੀ ਹੈ ਯੇ ਹਜ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਬਸ ਮੂੰਹ ਦਿਖਲਾਈ ਹੈ ਯੇ ਹਜ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਬਸ ਮੂੰਹ ਦਿਖਲਾਈ ਹੈ ਯੇ ਹਜ ਤੇਰੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਬਸ ਜਾਸ਼ਾ ਜੀ ਬਸ ਮੂੰਹ ਦਿਖਲਾਈ ਹੈ ਕਸੀਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪੜਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕਸੀਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਪਹਿਲਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੇ ਜਨਾਬੇ ਸੈਯਦਾ ਸਲਾਮੁੱਲਾ ਦੂਸਰਾ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹੇ ਜਨਾਬੇ ਫਾਤਮਾ ਬਿੰਤੇ ਅਸਦ ਪਾਕ ਦਾ ਤ੍ਰੀਆ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਮਲਿਕਾ ਤੋਂ ਅਰਬ ਸੈਣ ਦਾ ਜਨਾਬੇ ਖਦੀਜਾ ਪਾਕ ਦਾ ਅਗਰ ਤਬੀਅਤ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਚਲੋ ਚਾਰ ਲਾਈਨੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਤੇ ਹਾਂ ਕੌਣ ਕੌਣ ਅਜ਼ਮਤ ਖਦੀਜਾ ਸੁਣਨੇ ਕੇ ਮੂਡ ਮੇਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਇਬਤਦਾ ਕੋ ਆਖਰ ਸ਼ਜਾਮ ਦੇ ਦਿਆ ਬਾ ਮੁਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹਰ ਇਬਤਦਾ ਕੋ ਆਖਰ ਸ਼ਜਾਮ ਦੇ ਦਿਆ ਇੱਕ ਮੁਸਨਦ ਖੁਦਾਈ ਕਾ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਦਿਆ ਜਬ ਤੈ ਹੁਆ ਖਦੀਜਾ ਸੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਰਸੂਲ ਕਾ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਈ ਮੇਂ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਦਿਆ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਈ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਦੀਵਾਨਾ ਉਸੇ ਕਹਤੇ ਜੋ ਹੋਸ਼ ਮੇਂ ਨਾ ਹੋ ਦੀਵਾਨੇ ਕਿਸੀ ਘਰ ਕੀ ਵਕਾਲਤ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਜਾਓ ਮੇਰੇ ਬਹਿਲੋਲ ਕੋ ਪਾਗਲ ਨਾ ਕਹੋ ਪਾਗਲ ਕਭੀ ਜੰਨਤ ਕੀ ਤਿਜਾਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਸੈਯਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੌਤਾ ਪੜ੍ਹੀਏ ਕਸੀਦਾ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਆਏ ਕਹਤੇ ਹੈ ਗਨੀ ਜੋ ਖੁਦ ਕੋ ਇਸ ਦਰ ਪੇ ਮੰਗਨੇ ਆਏ ਇਹ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦਾ ਮਿਆਰ ਹੈ ਇਹ ਮਿਆਰ ਹੈ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦਾ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਮਲਕਾ ਹੈ ਅਰਬ ਕੇ ਦਰ ਪੇ ਇਸਲਾਮ ਸਵਰ ਲੈ ਆਏ ਕਹਤੇ ਹੈ ਗਨੀ ਜੋ ਖੁਦ ਕੋ ਇਸ ਦਰ ਪੇ ਮੰਗ ਲੈ ਆਏ ਰਕੂ ਮੇ ਭੀ ਸਖਾਵਤ ਕਰਤਾ ਹੈ ਖਦੀਜਾ ਕੀ ਗੋਦ ਜੋ ਪਲਤਾ ਹੈ ਜੀਓ ਜੁਗ ਜੁਗ ਜੀਵੋ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਅੱਜ ਚੁਕਣੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੌਤ ਆ ਜਾਣੀ ਹੈ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਚੁੱਕੋ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ
رکو میں بھی سخاوت کرتا ہے. ہوں بابا جی شیر پڑھیے بڑا شیر نہ پھر ایتھے کتے چلے ایتھے کھلوو عصمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ ہلالیو قائم اب تک ہے کہ ماں آباد خدیجہ سے ہے ازواج ہے نو یا گیارہ اولاد خدیجہ سے ہے. میں صدقے سیالکوٹ زندہ باد ہتھاں دی خیر ہوئے صدقے جا گل اگلی کر لگا قبلہ گل اگلی کر لگا سر اٹھاؤ ہلالی عصمت حسین خدیجہ پڑھیا قائم اب تک ہے کہ ماں آباد خدیجہ سے ہے ازواج ہے نو یا گیارہ اولاد خدیجہ سے ہے ازواج ہے نو یا گیارہ اولاد خدیجہ سے ہے پھیلا اسلام خدیجہ جب بن کے آئی دلہن جب تک بھی رہی ہے خدیجہ آئی نہ کوئی سوتن خدیجہ سے جو کوئی جلتا ہے خدا اس پہ لعنت کرتا ہے. نعرہ تکبیر اوے ہاتھ چکو مظفر شاہ نہیں جے لبنا کسے ویلے بھی موت آ سکدی ہے. نعرہ رسالت نعرہ چھڑیے بابا پھر شیر پڑا ایک ہور پڑا شیر من مولا دی قسم ہے جس زبان تے علین ولی اللہ دی مور لگی گل اس بندے دے نال ہی جڑا پھیپھڑا رکھدا ہے گل اس بندے دے نال ہے دوسرے نوں چھٹی جڑا بی بی دستر خان کا صدقہ کھاتا ہے بات اس بندے کے ساتھ ہے. عصمت حسین خدیجہ سر اٹھاؤ ہلالیو وہ کیسے اٹھائیں گے سر جو لوگ سقیفہ کے بدو وہ رب کے سارے مکروز خدیجہ کے ہیں. علی حق علی سچے علی حق علی سچے جڑا نعرہ نہ مارے اودی جمنائی تے شک لکھ نعرہ حیدری. صدقے جاواں بسم اللہ کرا بابا جی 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 انشاءاللہ 16 دسمبر انشاءاللہ حاضری ہوئے گی مراکی وال انشاءاللہ. صدقے جاواں صدقے جاواں بھائی جی اپنی مرضی نال کھلوتے میں تے تانوں نہیں آکھیا اگر گل نویں ہوئے تے استقبال پیرا تے کھلو کے اگر گل نویں نہ ہوئے پھر چھٹی نعرہ بھی نہ لاویا جی. عصمت حسین ایتھے بولنا تہاڈی واہ واہ احتجاج ہے تہاڈی واہ واہ اس جملے تے احتجاج ہے سر اٹھاؤ ہلالیو. عصمت حسین خدیجہ پڑھیا وہ کیسے اٹھائے گے سر جو لوگ سقیفہ کے بدو رب کے سارے مکروز خدیجہ کے بدو رب کے سارے مکروز خدیجہ کے وہ باغ فدق جو نبی کو اللہ سے خاص ملا ہے وہ باغ خدیجہ کے یہ احسانوں کا ہی سلا ہے جو زہرا کی بات جھٹلاتا ہے وہ کتا ہی مر کے بن جاتا ہے. سارے بولو نہایت شکریہ جناب بہت شکریہ حوصلہ افزائی کا شکریہ تسی جی بہت شکریہ جناب بہت شکریہ تہاڈیاں دعاواں دا تہاڈی پذیرائی دا بہت شکریہ. ایک قصیدہ میرا دل ہے ایک ہور اپنی مرضی نال پڑھا تبدیلی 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 ارے بھائی خان صاحب تبدیلی چہروں کے بدلنے سے نہیں ہوگی
تبدیلی نظام بدلنے سے ہوگی. کیسا نظام ہوئے تے تبدیلی آسی. پڑھیے قصیدہ. توحید بکربل سے پہچانی جاتی ہے, تبدیلی یا حسین کہنے سے آتی ہے. صدقے جاواں شاہ جی, مینوں اصل میں عباس دی قسم میں شیر پڑھنا کوئی ہو رہی, لیکن اے تہاڈا نعرہ ایڈا سونا ہے کہ میں شیر بدل لیا. میں صدقے جاواں اے شیر تہاڈی نظر. عمران خان صاحب جدو پرائم منسٹر بنے, ناظم بھائی ماجد بھائی, سب تو پہلا شہباز شریف والے ویکھ کے جڑی عمران خان گل کیتی ہے کیڑی ہے؟ کڑا احتساب ہوگا, کسی مجرم کسی ملزم کو این آر او نہیں ملے گا. خان صاحب سیالکوٹ دا ایڈا وڈا اجتماع, چاچا جی ذرا جلدی آوے بابا جی, سیالکوٹ دا ایڈا وڈا اجتماع, مولا علی بسم اللہ جی, مولا صحت عطا فرمائے. گل کھیر والی کیتی ہے تو میرا دل ہے چار لینا پڑھ دیواں کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو, انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو, پتا چلے گا لحد میں کہ مرتضیٰ کیا ہے, حرام زادوں کو ایک بار مر تو لینے دو. صدقے جاواں کیسا احتساب ہونا چاہیے. کسی مجرم کسی ملزم کو این آر او نہیں ملے گا. خان صاحب شیعہ دا سب تو چھوٹا ذکر سیالکوٹ دے بڑے اجتماع میں دساونا چاہنا کیسا احتساب ہونا چاہیے, کیسا احتساب ہونا چاہیے. سر اٹھاؤ حلالیو, سارا ملک زہرا, بس ایسے ہوبتا رہو, مجرم سارے زہرا کے لعنت کے حقدار ہو. مجرم سارے زہرا کے لعنت کے حقدار ہو. بانی مجلس جناب الطاف پٹواری صاحب, میں ممبر تے آ رہا سا, انہوں نے آخیا اس بی بی دا دکھ پڑی جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں. تسی ہائے کیتی تہاڈی نسل آباد رہے, تسی ہائے کیتی تہاڈی نسل آباد رہے. ملک صاحب مولا گواہ میرا کوئی ہور مائنڈ آئی پڑھن تے, لیکن انہوں نے آخیا ہے کہ اس بی بی دا دکھ پڑھنا ہے جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں. آزادار بیٹھے ہو ماجد بھائی کاظمی صاحب, یورپ مجلس آئی جس دا جملہ ہے اس دا نام لے کے پڑھ لگا, روسڈل ایک جگہ دا نام ہے, میں اتھے کھڑا جی میں عمران کاظمی صاحب علی نقی کنگ صاحب بیٹھے ہیں یا مولا دے ذاکر بیٹھے, ایویں بھائی وسیم عباس بلوچ بیٹھا ہے. میں کہا میں اس بی بی دا دکھ پڑھا جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں. وسیم عباس بلوچ صاحب مینوں آندے بھائی منتظر کیا آکھے, میں کہا بھائی میں آکھے اس بی بی دا دکھ پڑھا, ہائے انج کریں جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھدا ہوئے.
شاہ جی میں کہا بھائی وسیم میں کھایا ہے اس بی بی دا دکھ پڑا جس بی بی دا بھرا کوئی نہیں بھائی وسیم عباس میں نواندہ ہے بھائی منتظر رولتے او بی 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 گئی ہے جدے 18 بھرا ہے جس ہائے کتی تیری نسل جس ہائے کتی تیری نسل ہے کرلا کرونا سنت سجاد ہے ہائے کر کے رونا سنت سجاد ہے رولتے او بی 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 گئی ہے جس دے 18 بہرائن میں صدقے تھی ماں با مظفر شاہ سنی رونا لی شکل بنا بوے شیعہ بیٹھا ہے تے ہائے واجب ہے نہ رونا بھی ہائے تیرے وس ہے ہائے کر دے بھی میں وینی ایسا کر لگا قدر نبی دا او کی جانے دنیا دارے کمینے قدر نبی دا فقط ہائے کر دے جانن والے بابا جی سونگ ہے وچ بھائی جان مدینے پڑھدا پیاں قدر نبی دا کرلا کے رو سنت سجاد ہے ہائے کر کے رونا سنت سجاد او چن سن دے پرزے ہائے مسجد چوں بی بی اٹھ دی کے جا جی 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 چن سن دے پرزے آئے مسجد چوں بی بی اٹھ دی ملک امیر صاحب ایک وین اپنی ماوا بہنا دے حصے دا کر لگا فقط ہائے کر دیں پڑھ دا پیا قدر نبی دا زینب کی تا جے چادر ویل کرائی کی بات جل بھائی کرلا کرونا سلدہ رکھ کرلا کرو یار سنت سجاد ہے ہائے کر کے رونا بڑی روحانیت یہ حقیقت درون ہے یہ عقیدت درون ہے آگئی رسول دی دھی دربار چھ میں پڑھ چھڑے تو سن چھڑے مظفر شاہ جی انج کیوں نہ کھا آگئی رسول دی دھی کچہری چھ ماجد بھائی جناب سلیمان لال سیدزادہ ملکہ زنجبار جناب فضا نال بی بی ام ایمن نال جدو دوجا گھنٹہ گزر ہو گیا دیے چاچا سلیمان انہاں نوں آکھ میں تھک گئی ہے جس ہائے کیتی تیری نسل آباد ہوئے جس ہائے کیتی تیری نسل آباد اے ہائے کر کے رونا سین لہرا قبول کر چاچا سلیمان انہاں نوں آکھ میں تھک گئی مسئلے تو بھول گئی جڑا بھی تخت بیٹھا ہی چاچا سلیمان اے آدھا مسئلے تو بھول گئی ہے پتر گواہ لے جیسا جب بھی ہائی نہ کی تھی اپنے گناہ دی معافی مانگے پتر گواہ لے چاچا سلیمان پتران دا نام ہے بی بی حسن حسین دے سے سن سے جملہ پتر گواہ لیں ملنگ ماتمی ہے پتران دا نام آئے بی بی حسن حسین دے سیتے ہاتھ رکھے بی بی رو رو کے آنی منو میرے پتران دی قسمے میں سجے پیو دی سچی دھی صدقہ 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 جس ہائے کی تی تیری نسل آباد روے جس ہائے کی تی تیری نسل آباد روے میں عباس سے میرا ہاتھ ہے قبلہ مک گئیاں مجلس علی نقی جی اس جملے تے اس وہل تے مشکل ترین دعا دل چرا کے فقط ہائے کر اگر نہ قبول ہوئے تیرے ہاتھ ہو سن میرا گریبان ہو سی آگئی رسول دی دربار چو خالی ولی سیدہ زیادہ نہیں پڑھ دا
کیویں جلدا دروازہ ڈٹھا سین تے نہیں پڑھدا کیویں موسن شہید ہوئے با مظفر شاہ بس اتنا پڑھدا رتھ بدل گئی سیدہ پاسے تے تو کا ہاتھ رکھے بی بی ٹردی ٹردی پیو دی قبر تے آ گئی قبر ہلی قبر چواز تھی زارا میرے بعد کیویں گزری آئی پیو دی گمنا سیدہ لپڑ گئی آئی بی بی رو رو کے نی بابا کیویں دسا جب بھی نیل چھکے دسی تو جتھے روکے دسی او میرا بوا ساڑیا رولو اگلے سال روسی حوصلہ اس دے ہاتھ پکڑ اسے ہاتھ پکڑو سید اسے ہاتھ پکڑ لو حوصلہ اسے ہاتھ پکڑو بازی کا سمے فقط ہائے کر اگر نہ قبول ہوئے تیرے ہاتھوں سل میرا گرمان ہو سی ماتمی نو دعوت پہ دینا بی بی رو رو کے دی بابا کیویں دسا جب میرے نے ٹھکے دسے ہائے ہائے ساڑیا فضا میری بھیڑ دے سامنے حسین دے اینا مینو بڑا ماریا سارے سر دا ماتم کرو سارے سر دا ماتم کرو جنہ اٹھی کے ماتم کر لیں بی بی رو رو کے اندھی فضا میری بھیڑ دے ماتا نے حسین ماتا اے نا مینو بڑا ماریا آئے اے نا مینو بڑا ماریا تیری گستاخی سن کے سند دے پرزے چول بابا کرا وین سید سردار ہے اجازت دے کرا وین ہائے ہائے اوکھا جملہ کہ آدھا جوان بندے دی ایک پسلی ٹوٹے سا لینا اوکھا ہوندا رسول دی دھی دی اترے پسلیاں ٹوٹیاں جڑے سر دے مکانی بیٹھے ہو سارے سر دا ماتم کرے بی بی رو رو کے نی بابا کیویں دسا اللہ اکبر بی بی پیو دی قبر نہ لپڑ گئی آئی بی بی رو رو کے نی بابا کیویں حال سناوا نازا دیا پلیا بابا میری آئے دھیا جنگلا چرو لے جاڑی ماتا ویر مروا کے چادرا لٹا کے رسیاں اینا نے باڑیا سامعین محترم اب جناب ذاکر اہل بیت